बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, दिलचस्प सूरत हाल हो गई। आइनी तरमीम के बाद नए से नए मामला सामने आ रहे हैं और अब किधर जा रहे हैं मामला, ये मैं आपको बताऊँगा। PTI दलदल में फंसी और अब सियासी खबर तैयार। जो मौजूदा हालात है उसके मामला जो हैं वो ऐसे हैं। बहरहाल एक मकबूल पार्टी को इस हद तक नहीं जाना चाहिए था, लेकिन हालात और वाक़यात की रोशनी में वो वहाँ तक पहुँच गई। काजी और हामिद खान में तलख़ कलामी। गंडापुर कहाँ है, इश्तिहारी कार्रवाई शुरू हो गई। और नया चीफ जस्टिस कौन होगा, आइनी बेंच का सरबराह कौन, ये बातें भी आपसे मैं करूँगा। इसके भी मामला अब सिर्फ 48 घंटे में मेरे ख्याल ये भी तय हो जाएंगे। जी नाज़रीन, पहले आपसे गुजारिश, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, पहली बात जो है वो सीधी सी बात कि PTI दलदल में फंसी थी। जब से उनके बानी चेयरमैन जेल में गए उसके बाद जितनी भी तहरीकें चलाई गई, जो कुछ भी हुआ वो कामयाब नहीं हो सकी। किसका कसूर है किसका नहीं, एक मकबूल जमात के चेयरमैन का हुक्म और क़यादत का बहरान। क्यों कि आधी क़यादत रूपोश और बाकी जो हैं वो क्या कहते हैं मसलहत पसंदी का शिकार, और मामला जो है गड़बड़, एक दूसरे की टांगें खींचने में थे। लिहाजा वो दलदल में फंसी लग रही थी कि ये क्या होगा। मैंने पिछले व्लॉग में बताया था, उससे पहले भी बताया था कि जनाब कह रहे हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, 2 ग्रुप हो गए, 3 ग्रुप हो गए। लेकिन 3 ग्रुप तो वाज़ेह है ना। एक वकला का ग्रुप जो वकील होने की वजह से सामने आया और सियासतदान बन गए। पहले से उन्होंने कभी सियासत की ही नहीं थी। हालात ऐसे बने कि मजबूरन इमरान खान को उनको सामने लाना पड़ा। लेकिन दूसरा ग्रुप जो है वो इमरान खान के प्यारों का है, उनके हामियों का है, उनके वफादारों का है। और तीसरा जो है वो मामला जो है वो दूसरी पार्टियां जो हैं जो बीच में काम कर रही हैं। कोई कहता है बुशरा बीबी का है, कोई कहता है अलीमा खान का है, कोई कुछ, ये मतलब अजीब, जितने मुँह उतनी बातें। तो दलदल में फंसी लग रही थी। एक बहरान के बाद दूसरा बहरान, दूसरे बहरान के बाद तीसरा बहरान, और फिर होता रहा। फिर मुलाकात पे पाबंदी लगी, फिर मुलाकात पे पाबंदी हटाई गई, दी गई, खुसूसी तौर पे इजाज़त दी गई। अब फिर उन पर लग गई मुकम्मल पाबंदी। और सिर्फ उन पर नहीं है, तमाम कैदियों पे है। लेकिन इमरान खान से मुलाकातें हो गई बंद और ताहुक्म सानी। तो ये बहुत बड़ा मसला होगा। तो फिर लेकिन PTI की क़यादत कहती है हम बग़ैर उनकी मर्ज़ी के कोई काम नहीं करते। और बड़ा एक मिसाल सामने आ गई कि ये जो जुडिशल कमेटी बनी, जुडिशल कमीशन बन रहा है, जिसमें 8 कौमी असम्बली से और 4 सेनेट से लोग आएंगे नए आइनी तरमीम के बाद। उसके नाम सब ने दे दिए। पीपल्स पार्टी ने भी दे दिया, मुस्लिम लीग नून ने भी दे दिया और PTI ने भी दे दिए, जिसमें गौहर खान साहब का नाम है, साहबजादा हामिद रज़ा का नाम है और सेनेटर अली ज़फ़र का। इसका मतलब ये है कि ये जिस आइनी तरमीम की मुखालफत कर रहे थे अब उसी में जाके बैठेंगे और उसी के मुताबिक काम करेंगे। तो मामला तो हो गया। अब इनसे कौन पूछेगा कि जनाब बानी चेयरमैन से इजाज़त ली, बानी चेयरमैन ने कैसे रब्ता हुआ, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, तो कोई नहीं बता सकता। ये नाम कहाँ से आ गए, कैसे दे दिए, खुद से दे दिए, क्योंकि मुलाकात पे तो पाबंदी है। बानी चेयरमैन से मुलाकात हो नहीं सकती, रब्ता कोई है नहीं, और ख़ुद कह रहे हैं कि उन पर सख्तियाँ ज़्यादा कर दी गई। दूसरी तरफ जो मामला थे कि ज़ैन कुरैशी कह रहे हैं मेरे वालिद मोहतरम ने हुक्म दिया, लिहाजा मैं खुद रूपोश हो गया कि किसी गलत मामलात में, बुरे हालात में ना फंस जाऊँ, क्योंकि आर्डर था वालिद मोहतरम का। तो जनाब वो भी ये बता नहीं सकते कि वालिद मोहतरम जेल में है, इमरान से मुलाकात नहीं हो रही, तो शाह महमूद कुरैशी साहब का पैगाम कैसे आ गया। तो अजीब व गरीब एक मसला है। गंडापुर साहब, ये जो पार्लियामेंट खेला जा रहा था और जो एक नया यहाँ मेला सजा हुआ था, इसमें गंडापुर साहब भी आराम की कर से गांव चले गए, वो भी पर्दे से कहीं से गायब थे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि स्क्रिप्ट के मुताबिक खेला गया, उसमें गंडापुर साहब भी दाएँ बाएँ हो गए, सब कुछ है। अगवा की बातें की गई, 11 अरकान के अगवा की बातें की गई, लेकिन वो भी सामने आ गई। गौहर खान ने बड़े दावे किए थे कि 7 लोग हुकूमत का भी वोट नहीं देंगे, लेकिन वो सारा काम गलत हो गया, क्योंकि एक बंदा जो मुस्लिम लीग में शामिल हुआ था आज़ाद इलेक्शन जीत के, और वो फिर PTI में चला गया, जिसके खिलाफ रेफरेंस भी नून लीग ने दिया हुआ है। लेकिन उसके अलावा कोई बंदा ऐसा नहीं हुआ कि जनाब वो उनके खिलाफ खड़ा होता। तो गौहर खान का वो दावा भी गलत हो गया। तो जितने मुँह उतनी बातें, पार्टी के अंदर भी पार्टी से बाहर भी। तो तनकीद का निशाना भी बन रही PTI कि PTI ने फिर गाड़ी मिस कर दी। इमरान साहब के कहने पे, बानी चेयरमैन के कहने पे, या ख़ुद से अपनी हिकमत अमली में फिर सियासी ट्रेन से वो छाल मार के उतर गए। ताहम मजबूरन
اپنے قومی دھارے میں آنے کے لیے اب یہ جو پارلیمنٹری کمیٹی بن رہی ہے، جوڈیشل کمیشن بن رہا، اس میں انہوں نے اپنے نام دے دیے. پیپلز پارٹی نے بھی دے دیا، ایم کیو ایم نے بھی ایک نام دے دیا، جس کا جتنا بنتا ہے، کیونکہ یہ متناسب نمائندگی کے حوالے سے سیٹیں ملی ہیں. اور نون لیگ کو ملیں گے 3 قومی اسمبلی میں اور 1 سینیٹر، تو جس میں باقاعدہ وہ بھی آ گئے ہیں، اپنا احسن اقبال بھی ہیں، خواجہ آصف بھی ہیں، تو ادھر نوید قمر بھی ہیں، راجہ پرویز اشرف بھی ہیں، اور فاروق نائک بھی ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے. تو بڑے اہم ہیں، کوئی معمولی کمیٹی نہیں ہوگی، لیکن اس نے کام شروع کر دینا ہے، نوٹیفیکیشن ہو جانا ہے. انہوں نے فوری طور پہ کل یعنی 24 گھنٹے کے اندر یہ کام ہونا ہے، اور 25 سے پہلے سارے کام ہو جانے تھے. پھر سوال کیا ہوگا کہ جناب چیف جسٹس کون بنے گا؟ نئے آئینی قانون کے تحت ترامیم کے بعد 3 نام پیش کیے جائیں گے. 3 ناموں میں وہی نام ہے جو میں پہلے بھی بتاتا رہا ہوں، سب بتاتے رہے ہیں کہ جناب منصور علی شاہ، منیب اختر اور یحییٰ آفریدی. تو کرہ فال نکلتا ہوا لگ رہا ہے، جو اسلام آباد کی فضا سے مخبری ہو رہی ہے یا وہاں سے فضائیں جو ہیں وہ بتا رہی ہیں، چغلی کھا رہی ہیں کہ جناب یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، وہ نمبر 1 پہ ہے، -2 فارمولہ، اور جناب ان کی لاٹری نکل سکتی ہے. پھر دیکھیں کیا کرتے ہیں. منیب اختر صاحب استعفیٰ دیتے ہیں، نہیں دیتے. منصور علی شاہ چھوڑتے ہیں یا رہتے ہیں، کیونکہ ابھی ان کی جو ملازمتیں ہیں، ملازمت وہ 27 سے بھی آگے تک کی، 27 کے آخر میں جا کے ریٹائر ہوں گے. تو اگلی جب پارٹی بنے گی 3 ججز کا نام دیے جائیں گے، ان میں بھی یہ تینوں ہوں گے، یہ بھی میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں. تو اب معاملات یہ ہیں. ادھر گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ بھی پردہ اسکرین سے غائب، اس گہما گہمی میں غائب. کہنے لگے میں تھک گیا تھا، تو آرام کرنے گاؤں گیا تھا. تو دیکھیں کیسے اہم موقع پہ وہ گاؤں چلے گئے، اور ان کا پھر انسداد دہشت گردی عدالت سے جناب وارنٹ تھے توڑ پھوڑ کے حوالے سے، وہاں وہ پیش ہی نہیں ہوتے. تو آپ یہ دیکھیں وزیر اعلیٰ، ایک منتخب وزیر اعلیٰ کے اشتہاری قرار دے دیا گیا، بلکہ ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے. تو اب یہ معاملات ہیں. لگ یہ رہا ہے کہ نئے چیف جسٹس جو ہیں وہ اگر یحییٰ آفریدی بن گئے تو دوسری طرف آئیں گے امین الدین خان، یعنی بینچ میں جو آئینی بینچ بنے گا اس کی وہ سربراہی ان کو مل جائے گی. اب یہ سارے معاملات سامنے ابھی اندازے ہیں، مفروضے ہیں، یہی کہہ لیں، لیکن جو افواہیں ہوتی ہیں، مفروضے ہوتے ہیں، انہی پہ جو ہیں خبریں بنتی ہیں. تو لگ یہی رہا کہ یہی خبریں. اب قاضی اور حامد خان کی جو ہوئی بد کلامی یا سخت کلامی یا تلخ کلامی، تو اس میں کیا ہوا تھا؟ اس میں یہی ہوا کہ وہ نظر ثانی کیس تھا انٹرا پارٹی الیکشن کا، جس کو نہیں، تو حامد خان صاحب نے جاتے ہی کہا کہ جناب میں نے تو کہا تھا اس کی ڈیٹ بعد میں رکھی جائے، لیکن نہیں، مجھے آنا پڑا ہے. تو 21 آپ نے رکھ دی، تو جناب آپ اس کو نہ ہی سنیں، اس کی ڈیٹ آگے کر دیں. علی ظفر نے بھی کہا. انہوں نے کہا کیوں؟ نظر ثانی کا فیصلہ ہونا ہے اس کا، یہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے کہا آپ دلائل دیں کہ کون سا وہ جو 13 جنوری کا فیصلہ تھا جس میں انٹر پارٹی الیکشن کو مسترد کر دیا گیا تھا، تو اس میں بتائیں کون کون سی چیزیں غلط تھیں. پوائنٹ ٹو پوائنٹ ڈسکس کر لیتے، بات کر لیتے اگر نظر ثانی کیے تو. انہوں نے کہا نہیں جی، میں نے تو دلائل ہی نہیں دینے، آپ جو ہیں وہ تعصب رکھتے ہیں پی ٹی آئی سے، تو پھر ہم تو اس کے سامنے، ایسے جج کے سامنے کوئی دلائل نہیں دیں گے، آپ اس کو ڈیٹ دیں اور اگلی ڈیٹ کریں. علی ظفر صاحب بھی بضد ہو گئے. قاضی صاحب نے کہا جناب آپ دلائل دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ آپ اس کیس کے حوالے سے دلائل دیں، باقی باتیں چھوڑیں، مفروضے میں باتیں مت کریں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. مجھ پہ آپ کو یقین ہے نہیں ہے، آپ اپنا کیس لڑیں، وکیل بنیں. تو انہیں جناب وکیل نہیں بنے. تو قاضی صاحب نے اپنا فیصلہ ڈکٹیٹ کرا دیا اور چک کے ماری درخواست باہر، یعنی باؤنڈری سے باہر چھکا مار دیا انہوں نے. پی ٹی آئی نے جو ایک لوز بال کرائی اس پہ چھکا مارا اور انٹر پارٹی الیکشن ہو گیا، ختم. درخواست خارج ہو گئی. اب صبح جو ہوگی وہ صبح ہو سکتا ہے ایک نئی خبر لے کے آئے کہ الیکشن کمیشن جو ہے اب اس کی صورتحال سامنے ہو جائے اور وہ فیصلہ کر دے کہ جناب وہ بات تو مانی نہیں گئی، ختم ہو گیا، فیصلہ آ گیا. سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی یہ، پارلیمنٹ بھی یہ کہہ رہی ہے، تو اس کو جناب تو وہ نشستیں پھر بحال ہو جائیں اور جو پہلے لوگ تھے انہی کو بحال کر دیا جائے. چانسز یہی موجود ہیں. اب پی ٹی آئی کو جو میں نے کہا نا کہ قبر تیار، تو وہ کیسے تیار؟ دلدل میں تو پھنسی ہوئی تھی. معاملات تو یہ سب ایک دوسرے کے جتنے منہ اتنی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن جو پھنسی کیسے؟ وہ ایسے پھنسی کہ جناب اب پارلیمنٹ سے بائیکاٹ ووٹوں کے وقت تو کر دیا، لیکن اب وہ بائیکاٹ نہیں کرنا چاہتے. انہیں پتہ ہے کہ موجہ دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں، وظیفہ ملے گا یہاں پہ، اس میں سلیکشن ہوگی تو پھر جناب ایک اضافی تنخواہیں لگ جائیں گی، تو نام انہوں نے دے دی ہے. اب معاملات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے خبر کیسے تیار ہے؟ اس لیے تیار ہوگی کہ وہ جو فیصلہ آیا تھا اکثریتی، اس میں کہا گیا تھا ان کو سیٹیں پی ٹی آئی کو دے دی جائے، اتنے آزاد 39 جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے،
تو جناب وہاں تو قومی اسمبلی کے اسپیکر نے کہہ دیا نہیں جی یہ پارٹی کی پوزیشن ہے، اور اس میں سنی اتحاد کونسل کے کہے گئے تھے، تو وہ 80 ارکان ان کے ہیں، تو سنی اتحاد کونسل کو ہی سیٹیں دی، بلکہ انہوں نے تسلیم کر لیا جب اپنے نام دے دیے، نامزدگی کر دی تو انہیں تو تسلیم کر لیا فیصلہ، تو یہ معاملات بھی گیا ادھر۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی تو باجی گئی، اور وہ کہہ رہے ہیں، شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں کہ جن 4 لوگوں نے ووٹ دیے وہ جو آزاد تھے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی، تو کارروائی کیسے ہوگی؟ اگر وہ ثابت کر دیں گے ہم تھے ہی آزاد، ہم پی ٹی آئی میں شامل ہی نہیں ہوئے، ہم نے کوئی حلف نامہ ہی نہیں دیا، تو پھر کیسے کارروائی ہوئی؟ بہرحال بات یہ آگے بڑھ گئی ہے، اور معاملات جو ہیں ابھی آہستہ آہستہ مزید ہوں گے، نئے بحران بھی پیدا ہوں گے، استعفوں کی بھرمار بھی ہو سکتی ہے، ایک مطلب حکمت عملی تو ہوگی۔ اگر کوئی یہ سوچے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی خاموشی سے اب بیٹھ جائے گی تو بیٹھے گی نہیں، جہاں جہاں اسے حصہ ملے گا وہ حصہ بھی لے گی، شور بھی مچائے گی اور لڑائی بھی جاری رکھے گی، تو ابھی گیم مکمل ختم نہیں ہوئی۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔